الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد، ويقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون، ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. سورة حجرات قرآن مجید کی 49ویں سورہ ہے. حجرات کا مطلب ہوتا ہے کمرے. اس سورہ مبارکہ کی شروع کی 5 آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی. ان آیتوں کے اندر اللہ رب العزت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب اور احترام کرنے کی ہم کو تاکید فرما رہے ہیں. فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ: اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ اور اللہ کے رسول سے آگے نہ بڑھو. کوئی بھی فیصلہ ہو، کوئی بھی بات ہو، اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم کیا ہے انتظار کرنا چاہیے. یہ صحابہ کے دور میں تھا کہ اللہ کے رسول جب تک کسی معاملے میں بات نہ کہہ دیں، انسان کے لیے اختیار نہیں ہے کہ وہ آگے بڑھ کر کوئی فیصلہ کرے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی کوئی فیصلہ کر دیتے اور وہ صحابہ اکرام کو وہ فیصلہ سمجھ میں نہیں آتا، تو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرتے: اللہ کے رسول، یہ آپ کی رائے ہے یا اللہ کا حکم ہے؟ اگر اللہ کے رسول فرمائیں اللہ کا حکم ہے تو صحابہ خاموش ہو جائیں، اور اگر کہیں کہ میری رائے ہے تو صحابہ اکرام ادب سے عرض کرتے: اللہ کے رسول، اگر ایسا کریں تو زیادہ اچھا ہوگا نا. تو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی رائے کو لے لیتے، لیکن جو اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم ہوگا اس کے خلاف ہم کو کچھ نہیں کرنا چاہیے، آگے بڑھ کر کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، اللہ اور اللہ کے رسول جو بتا دیں اسی کے مطابق ہم کو کرنا چاہیے. واقعات کئی ایک ہیں. ایک واقعہ تو یہ ہے کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک خاتون تھی اور سب ان کے شوہر تھے مغیث، اور بیوی کا نام تھا بریرہ. دونوں غلام تھے، دونوں کی شادی ہو گئی. غلام سے غلام کی شادی ہو جاتی ہے، لیکن جب ان میں سے کوئی آزاد ہوتا ہے، مرد آزاد ہو جاتا ہے، عورت آزاد ہو جاتی ہے، خاص کر عورت، تب اسے اختیار ہے کہ اپنے شوہر کے ساتھ رہے یا نکاح کو توڑ دے. دونوں غلام تھے، مغیث بھی اور بریرہ بھی، اور مغیث ذرا کالے کلوٹے نیگرو ٹیپ کے آدمی تھے اور بریرہ ذرا خوبصورت اچھی تھی. دونوں کی شادی ہو گئی، اچھے تھے، محبت سے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خرید کے آزاد کر دیا. کس کو؟ بریرہ کو. بریرہ نے کہا: اب میں مغیث کی بیوی نہیں رہوں گی، ہمارا نکاح کینسل. کتنا سمجھاتے مغیث، روتے روتے: بریرہ اسے مت کرو، بریرہ میرے ساتھ رہو. کہا: نہیں، اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گی. بہت سوچ سوچ کے حضرت مغیث نے اللہ کے رسول سے جا کے بتایا: اللہ کے رسول، بریرہ آزاد ہو گئی ہے، میرے نکاح میں نہیں رہنا چاہتی، میری بیوی بن کے نہیں رہنا چاہتی. اللہ کے رسول، آپ اگر بریرہ کو سمجھا دیں تو شاید وہ مان جائے گی اور میری بیوی رہ جائے گی. اللہ کے پیارے رسول کو بھی بڑا ترس آیا، اتنے بڑے آدمی روتے ہیں، روتے روتے ان کے آنسو خشک ہو گئے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بریرہ کو بلا کے پوچھا: بریرہ،
تم مغیث کی بیوی بن کر رہو نا, پہلے جیسے بیوی تھی اب بھی ان کی بیوی بن کر رہو نا. بریرہ نے پوچھا, اللہ کے رسول, یہ آپ کی رائے ہے, مشورہ ہے, نہیں اللہ کا حکم ہے؟ کہا نہیں, میری رائے ہے. تو کہا, جب تو میرے اختیار ہے نا, چاہے تو آپ کی بات کو مانو یا نہ مانو. کہا ہاں, نہیں اللہ کے رسول, مجھے پسند نہیں, مجھے مغیث پسند نہیں ہے. دیکھیے, اللہ کے رسول اپنی طرف سے کوئی بات بتائیں تو پھر صحابہ اکرام کو اس میں اختیار ہے, چاہے مانے چاہے نہ مانے. دنیا کے معاملے میں بھی اللہ کے رسول کوئی مشورہ دے تو صحابہ کو اختیار ہے کہ چاہے تو مانے چاہے تو نہ مانے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کو تشریف لائے, دیکھا کہ سیزن کھجور کا آ رہا ہے, تو نر درخت کے ٹہنی کو, شاخ کو پکڑ کے مادہ کو ملا رہے, باندھ رہے دونوں کو, درختوں کو. بڑی تکلیف ہوتی ہے اس میں, اس کا پتا کھینچو, اس کا پتا کھینچو, دونوں کو لپیٹو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر فرمایا, کیا کر رہے ہو بھائی تم؟ کہا, یہ نر اور مادہ جھاڑ کو ملانے سے کھجور بہت ہوتی ہے اللہ کے رسول, اگر الگ چھوڑ دیے تو نہیں ہوتی. کہا, اس کو نہیں ملاؤ گے تو کھجور ہو جائے گی نا. صحابہ نے سمجھا کہ اللہ کے رسول کی بات ماننا ہے بھائی, تو اس سال انہوں نے نر اور مادہ جھاڑ کی شاخوں کو ملایا نہیں, باندھا نہیں. سیزن آیا تو کچھ بھی نہیں, کھجور اگر 100 کلو ہوتی تو 10 کلو کھجور مل رہی ہے. اللہ کے پیارے رسول نے پوچھا, کیا ہو گیا بھیا کہ کھجور اتنی کم ہے مدینے میں؟ کہا, اللہ کے رسول, وہ جو آپ نے فرمایا نا, نر اور مادہ جھاڑ کو مت جوڑو, ہم لوگوں نے جوڑا نہیں, اس کی وجہ سے فصل کم ہو گئی. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انتم اعلم بشؤون دنیاکم بأمور دنیاکم, دنیا کے معاملے میں میں کوئی مشورہ دوں تو اس کو لینا ضروری نہیں ہے تمہارے لیے, تم دنیا کی باتوں کو مجھ سے بہتر جانتے ہو. لہذا اس کے بعد ہر سال ویسے ہی کرتے رہے, نر اور مادہ جھاڑوں کو جوڑتے رہے, اچھی فصل ہوتی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ وہ غزوہ احزاب خندق کی لڑائی سے واپس ہوئے, بڑی مصیبت آئی تھی, لڑائی تو ہوئی نہیں, لیکن لڑائی میں جتنا ڈر ہو سکتا یا جتنی پریشانی ہو سکتی اس سے زیادہ پریشانی ہوئی. 10,000 کا لشکر مکے سے آ گیا مختلف قبائل کا, اور مدینہ کے اندر چند 100 صحابہ کرام, 1400 ہوں گے, 1500 ہوں گے, 3000 ہوں گے, 10,000, اور پورے لاؤ لشکر کے ساتھ اس غرض سے آئے ہیں کہ مدینہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے اور مدینہ کے سارے مسلمانوں کو ختم کر دیں گے. یہ ایک دو دن کا مسئلہ تھا, کیا تقریباً 20 دن تک پڑاؤ کیے رہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے ان کو ناکام کیا, آندھی آئی, طوفان آیا, سب ان کے سامان اڑ کے گئے, مٹی ان کے سروں پر پڑی. انہوں نے کہا, سب اب برداشت نہیں ہوتا, سردی کے 20 دن, چلو واپس جائیں گے. چلے گئے اللہ کی مہربانی سے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنے دنوں کے بعد, گویا صحابہ بھی آتے ہیں, اللہ کے پیارے رسول بھی آتے ہیں. ابھی آ کر اپنا ڈریس وغیرہ پورا نکالے بھی نہیں, حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا, اللہ کے رسول, آپ لوگ جنگ سے فارغ ہو گئے کیا؟ بنو قریظہ جنہوں نے غداری کی ہے یہودیوں نے تمہارے ساتھ اور عہد کو توڑا ہے, ان سے تم کو لڑنا ہے؟ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فوراً روانہ ہوئے, صحابہ سے کہا, دیکھو جی, فوراً نکلو یہاں سے, مدینے سے جا کے بنو قریظہ میں ہی عصر کی نماز پڑھنا, اس قبیلے کو پہنچ کر ہی عصر کی نماز پڑھنا. راستے میں جا رہے تھے صحابہ اکرام, عصر کی نماز کا وقت ہو گیا, انہوں نے کہا, بھائی عصر کی نماز کا وقت ہوا, ہم کو نماز پڑھ لینا چاہیے. انہوں نے کہا, نہیں, اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, وہاں بنو قریظہ پہنچ کر ہی نماز پڑھو, لہٰذا ہم لوگ وہیں پہنچ کر نماز پڑھیں گے. دوسرے گروپ نے کہا, نہیں, اللہ کے پیارے رسول کا مقصد یہ تھا کہ ہم جلد سے جلد پہنچ جائیں اور پہنچ کے وہاں نماز ادا کریں, دیر ہو گئی تو ہم کو یہ پڑھ لینا چاہیے. ایک گروپ نے عصر کی نماز پڑھ لی اور دوسرا گروپ گیا جا کے بنو قریظہ میں, وقت ٹالنے کے بعد, وقت جانے کے بعد نماز پڑھا. جب اللہ کے پیارے رسول بھی آ گئے تو دونوں نے کہا, اللہ کے رسول, ایسے ہوا؟ کہا کہ صاحب ٹھیک کیا, تم دونوں نے ٹھیک کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سمجھنے میں بھی کوئی کبھی اختلاف ہو جاتا ہے.
تو اللہ اور اللہ کے رسول کی بات سے کبھی آگے بڑھنا نہیں چاہیے. البتہ مشورہ اللہ کے پیارے رسول کو دے سکتے ہیں اگر اللہ کے رسول نے اپنے رائے سے کوئی فیصلہ کیا ہے. بدر کی لڑائی کا موقع تھا, اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے میدان کا جائزہ لے کر یہ ایک جگہ کہا, یہ ہمارے لیے بہترین جگہ ہے, یہاں ہم لوگ رہیں گے. کافر آئیں گے تو یہاں ہم لوگ رہیں گے, اچھی جگہ میں کافروں سے لڑیں گے. ایک صحابی آئے, اللہ کے پیارے رسول آپ جو یہاں کیمپ کیے ہیں یہ اللہ کا حکم ہے کیا؟ کہا نہیں, مجھے یہ جگہ اچھی معلوم ہوئی اس لیے میں نے اس کو اختیار کیا. انہوں نے کہا نہیں اللہ کے رسول, یہ جگہ جنگ کے لحاظ سے مناسب نہیں ہے, پانی تو ادھر ہے, اگر ہم لوگ یہاں رہیں گے تو دشمن پانی کے پاس آ کر قبضہ کر لیں گے, یہ کہ خطرے کے لیے ہم ترس کے مر جائیں گے نا اللہ کے رسول, اس لیے پانی کے پاس ہم کیمپ کریں گے تو وہ زیادہ مناسب. اللہ کے رسول نے کہا ٹھیک کہا تم نے ٹھیک کہا. یہ تو دوسری جتنی باتیں دین کی ہیں سمجھ میں آؤ سمجھ میں نہ آؤ بس اس کو مان لینا ہے, اپنی رائے کو دخل نہیں دینا ہے, اپنی رائے کو آگے نہیں بڑھانا ہے. ہم کو سمجھ میں نہیں آئی, یہ تو اچھا نہیں معلوم, یہ اچھا معلوم, ایسا کر نہیں سکتے. ایک تو اللہ اور اللہ کے رسول جو فرمائے قرآن حدیث میں, اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد جو کچھ قرآن حدیث میں ہے اس کو ماننا, اس پر عمل کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. کوئی شادی کا معاملہ ہو, کوئی میت کا معاملہ ہو, کوئی بھی معاملہ ہو, اپنی عقل کو دخل دینا بالکل جائز نہیں. کتنے لوگ اپنے عقل کو دخل دے کے دین کو بگاڑ دیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کیا تھا جنازے میں, جنازہ جب کسی کے میت ہو گئی تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی جاتی فلاں کا انتقال ہو گیا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو موقع ملتا تو آتے دیکھتے تسلی دے کے چلے جاتے, پھر جب میت کو تیار کر دیتے تو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ کے نماز جنازہ پڑھا دیتے, پھر اس کا قبرستان جاتے, دفن کرنے کے بعد اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ان کے لیے دعا کرو جی, ابھی فرشتے آ کر سوال جواب کریں گے ان سے, ان کے لیے تم دعا کرو. یہ فرماتے حالانکہ خود پیارے نبی ہیں, یہ نہیں فرمائے کہ میں دعا کرتا ہوں تم لوگ آمین بولو, یہ بھی نہیں بولے. پورے جنازے کا خلاصہ اتنا ہے, باقی نہلانا دھلانا وہ سب اپنی باتیں ہیں. اب لوگوں نے کیا کیا کر لیا, اس کو کتنی بدعتیں اس کے اندر لے کر آ گئے, یہ سب کیا ہے؟ اللہ اور اللہ کے رسول سے آگے بڑھنے کا خیال ہو گیا, اللہ کے رسول سے اپنے آپ کو بڑے بنانے کا خیال ہو گیا. جنازے کی نماز ہوتی ہے, اس کے بعد فاتحہ پڑھی جاتی ہے, دعا کی جاتی ہے, قبرستان میں لے جا کے دفن کر کے سب لوگ دعا کرتے ہیں, دعا تو امام کرتے ہیں باقی سب لوگ آمین آمین کہتے ہیں. پھر اس کا پھر واپس آتے ہیں کہاں مسجد کو, پھر وہاں دعا کرتے ہیں, پھر اس کا گھر کو جاتے ہیں, وہاں کوئی تقریر کرتے ہیں, وہاں دعا کرتے ہیں, سب کیا ہے؟ کہاں ثبوت ہے اس کا؟ کس نے بتایا, کس نے کہا؟ یہ سب تو ہم کرتے ہیں, میت کو تکلیف ہوگی کہ صاحب یہ سب تم نے کیوں کیا, یہ سب تمہارے لوگ کیوں کیے؟ اسی لیے ہر آدمی کو جب معلوم ہو کہ صاحب میرے گھر کے لوگ ایسے کریں گے وصیت کرنا چاہیے, اگر میں مر جاؤں یہ چالیسواں نہیں کرنا, ساتواں نہیں کرنا, یہ فاتحہ نہیں پڑھنا, یہ اس طرح کے کام نہیں کرنا. سنت کے مطابق جو آدمی نماز پڑھائے اس کے ہم میری نماز جنازہ پڑھاؤ. ہمارے ایک آدمی تھے جو بنارس کے اندر ہمارے ساتھ رہتے تھے, ہم سے عمر میں بہت بڑے تھے, بڑے قابل عالم, بہت متقی پرہیزگار, مگر تھے حنفی, لیکن زندگی پورے اہل حدیث مدرسوں میں پڑھاتے رہے. جب ان کا انتقال ہونے سے پہلے بیٹوں کو بلا کے وصیت کی کہ میری نماز جنازہ اہل حدیث سے پڑھانا, اور ان کے جو بڑے بھائی تھے مکی صاحب کر کے, وہ پورے بنارس کے چیف قاضی تھے سمجھیے. اب وہ صاحب ان کے چھوٹے بھائی کا انتقال ہو گیا تو مکی صاحب نماز جنازہ پڑھا دیے, اب وہ حنفی. اب ان کے بیٹے جب جنازہ اٹھا کے دفن کرنے کے لیے اٹھائے, کہا نہیں نہیں جنازہ رکھو, ہمارے ابا کی وصیت ہے کہ کوئی اہل حدیث ہی میری نماز جنازہ پڑھانا, اس لیے کہ اہل حدیث نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں اور دوسرے لوگ فاتحہ ہی نہیں پڑھتے ہیں.
فاتحہ جیسی مبارک سورہ پڑھیں گے نہیں تو کیا ثواب ملے گا, اس لیے پڑھیں. اس بڑی تکرار ہوئی, ان کا بھائی نے کہا نہیں مڑا دیا, ہو گیا. کہا نہیں ہو سکتا, لڑ جھڑ کر کے آخر میں اہل حدیث نے نماز جنازہ پڑھائی. دیکھیے سنت کے مطابق صحیح حدیثوں سے ثابت ہے کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صاحب اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھتے تھے اور کوئی سورہ بھی پڑھتے تھے. یہ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما جنازے کی نماز پڑھائے. نماز پڑھائے تو زور سے سورہ فاتحہ پڑھے, الحمدللہ رب العالمین سب پڑھے. ایسا تو نہیں پڑھتے تھے عام طور پر. نماز کے بعد لوگوں نے پوچھا آج آپ تو سورہ فاتحہ زور سے پڑھے نا نماز جنازے میں, تاکہ معلوم ہو تم کو کہ یہ سنت ہے پڑھنا, اس لیے میں زور سے پڑھا. اب یہ کھلی بات ہے کہ صاحب جنازہ سورہ فاتحہ اس میں پڑھنا ضروری ہے, پڑھتے نہیں ہیں, تو لہٰذا اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کو چھوڑ دیتے ہیں. کتنا ہی اچھا کام سمجھ کے آپ کریں وہ سب بدعت میں شمار ہوگا. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی فیصلے سے آگے نہیں بڑھنا چاہیے. اللہ کے پیارے رسول جو فرما دیں اس کے خلاف نہیں کرنا چاہیے, ان باتوں کا خیال کرنا چاہیے. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. اس لیے ہم دیکھتے ہیں صحابہ اکرام کو کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی صحابہ سے سوال کرتے ہیں, کیا ہے بھئی یہ مسئلہ کیا ہے, کون جانتا ہے؟ کوئی جواب نہیں دیتے, خاموش رہتے. کہتے کہ آپ کو اور اللہ کو معلوم ہے, اللہ کے رسول اللہ کو اور آپ کو معلوم ہے. اچھا یہ اس کا جواب یہ ہے جی, یہ ایسے ہے. ایسے صحابہ اکرام ادب کرتے تھے, آگے بڑھ کے بولنے کی کوشش نہیں کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے موقع پر صحابہ اکرام سے پوچھا یہ کون سا دن ہے جی, عرفے کے دن پوچھا اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کون سا دن ہے. صحابہ اکرام خاموش, حالانکہ معلوم تھا کہ آپ کو وہ یوم النحر ہے, عرفے کے دوسرے دن یوم النحر ہے, قربانی کا دن ہے, کوئی نہیں بتائے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کون سا مہینہ ہے جی, کسی نے جواب نہیں دیا. اللہ کے پیارے رسول نے فرمایا ذلحج کا مہینہ نہیں ہے؟ ہاں اللہ کے رسول. اللہ کے رسول نے پوچھا یہ کون سا شہر ہے جی, کون سی بستی ہے یہ؟ معلوم ہے مکہ ہے, کسی نے جواب نہیں دیا. کہا اللہ و رسول عالم. اللہ کے رسول نے فرمایا کیا یہ مکہ نہیں؟ ہاں اللہ کے رسول. اتنا ادب, اتنا احترام کرتے تھے, سب باتیں معلوم ہیں, اللہ کے رسول پوچھے تو جواب بھی دے سکتے, لیکن ادب اتنا کہ صحابہ اکرام کبھی اللہ کے رسول سے آگے بڑھ کر نہیں بولتے تھے. البتہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی امتحان لینے کے لیے کوئی سوال کرتے تھے تو صحابہ اس کا جواب دینے کی کوشش کرتے تھے, صحابہ جواب دیتے تھے. حدیث اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ نے سورہ ابراہیم کے اندر فرمایا ہے ایک مسلمان کی مثال ایک ایسے درخت کی ہے جو کبھی سوکھتا نہیں, کبھی خشک نہیں ہوتا, تازہ رہتا سال کے 12 مہینے اور موسم میں خوب پھل دیتا ہے. کون سا درخت ہے جی بتاؤ؟ صاحب اکرام ادھر ادھر سوچے, جنگل کا ایک ایک جھاڑ سوچے, وہ ہے اللہ کے رسول, یہ ہے اللہ کے رسول, وہ ہے اللہ کے رسول. نہیں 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 نہیں, آخر میں اللہ کے پیارے رسول نے فرمایا کھجور کا جھاڑ جی, کبھی سوکھتا نہیں, کبھی کچھ نہیں ہوتا, موسم میں خوب پھل دیتا ہے. اللہ نے جو مثال دی ہے قرآن مجید کے اندر کہ ایک مسلمان کی زندگی ایسے سرسبز شاداب درخت کی ہے جو ہمیشہ پھل دیتا ہے, فائدہ دیتا ہے, وہ درخت ہے جی. حضرت عبداللہ بن عمر چھوٹے تھے, ان کے دل میں بات آ گئی یہ کھجور کے درخت ہوگی, لیکن بڑے بڑے صحابہ بیٹھے ہیں, ہمت ہوئی نہیں بولنے کی. بعد میں اپنے والد سے کہا حضرت عمر سے, ابا جان اللہ کے پیارے رسول پوچھے تو میرے دل میں آیا یہ کھجور کا جھاڑ ہی ہوگا, لیکن آپ سب بڑے بڑے لوگ بیٹھے تھے, میں کیسے جواب دیتا؟ اللہ حضرت عمر نے کہا بیٹے اگر تم جواب دیتے اللہ کے پیارے رسول کو تو سرخ اونٹوں کے ملنے سے مجھے جتنی خوشی ہوتی اس سے زیادہ خوشی تمہارے جواب سے ہوتی. تو صحابہ اکرام سے کبھی کبھی اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے سوال کرتے تھے
جو جواب کے لائق ہوتے ہیں. لیکن دین کا جو نیا مسئلہ ہوتا اس سلسلے میں کوئی بھی اپنی رائے ظاہر نہیں کرتا جب تک کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تشریح نہ فرما دیں, اللہ کے رسول نہ بنا دیں بتا دیں. لہٰذا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا تقدمو بین یدی اللہ و رسولی, اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم سے آگے بڑھ کر کوئی کام نہ کرو. تو معلوم یہ ہوا کہ آدمی کوئی سوچے بھی نہیں اللہ کے رسول کے زمانے, ایسے کہ تو اچھا ہوگا نا, یہ کہ تو اچھا ہوگا نا, جب تک اللہ کے رسول نہ بتا دیں, اللہ کے رسول نہ پوچھے تم سے, تم اپنی رائے کا اظہار نہ کرو. آج بھی دین کے معاملے میں وہی بات اللہ کی ہے ہمارے پاس کہ صاحب دین کے معاملے میں جتنا بتایا اللہ کے پیارے رسول نے, جو بتایا بس اسی کے مطابق عمل کرنا ہے. یہ نہیں سوچنا بھی اس میں کرے تو کیا ہے, کوئی حرج تو نہیں ہے, اچھا ہی کام تو ہے, فلاں ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ صاحب نمازوں کے بعد دعا کرتے ہیں امام صاحب, اچھی دعا کرتے ہیں, بہترین دعا کرتے ہیں. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال مدینہ میں نماز پڑھائے, ایک دن تبھی اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کیا کہ آمین کہے کیا لوگ, نہیں نا, نماز کے بعد اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھوڑی دیر, اٹھ کے چلے گئے, وہاں سے جگہ چھوڑ دی. لیکن اب دیکھیے لوگوں نے مستقل اس کو کر لیا کہ صاحب دعا پڑھنا ضروری ہے, امام صاحب کو چاہیے کہ فرض نماز کے بعد دعا کریں اور سارے لوگ آمین بولتے رہیں. یہ کیا طریقہ ہے بھائی؟ اللہ کے پیارے رسول نے 10 سال میں جو کام نہیں کیا وہ کام آپ کرنا چاہتے ہیں اور اس کی اتنا ضروری قرار دے دیے ہیں کہ صاحب اگر کوئی آدمی دعا نہیں کرتا وہ کیا مسجد ہو, امام صاحب دعا ہی نہیں کرتے ہیں صاحب, وہ کیا فاتحہ نہیں پڑھتے ہیں, لوگ اسی طرح انتظار کر کے کبھی کبھی یہاں بھی آ جاتے ہیں, صاحب نماز کے بعد فاتحہ پڑھیں گے دعا کریں گے, نہیں کرتے تو دوسرے ہفتے غائب ہو جاتے ہیں, کیا بھائی ہوا کیا ہوا؟ کہا کہ صاحب وہ بیکار مسجد ہے, امام صاحب دعا بھی کریں نہیں جمعے کے دن, فاتحہ بھی نہیں پڑھے. ارے اللہ کے بندے, تو جاہل آدمی ہے, تجھے معلوم بھی نہیں ہے کہ اللہ کے پیارے رسول کا طریقہ کیا ہے, تو لوگوں پر اعتراض کرتا ہے, مسجد چھوڑ دیتا ہے. سنت کی مسجد کو تلاش کی جاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر جو کام ہوتا ہے جس مسجد میں, وہاں جانا چاہیے, وہاں نماز پڑھنا چاہیے, وہاں رہنا چاہیے. اب لوگ الٹا سمجھ گئے, بدعت کو سنت سمجھ گئے اور سنت کو چھوڑ دینے میں کوئی حرج نہیں سمجھے. لہٰذا کتنی باتیں ہماری زندگی میں داخل ہو گئی ہیں کہ صاحب جس کی وجہ سے ہمارا دین بہت مشکل بھی ہو گیا اور ہمارے دین کے اندر بہت ساری بدعتیں بھی داخل ہو گئیں اور بدعتوں کو سنت سمجھ کے لوگ عمل کرتے ہیں. وہ شادی کا مسئلہ ہو, وہ میت کا مسئلہ ہو, مثالیں دے تو بہت ہوں گی. شریعت اللہ اور اللہ کے رسول کے قانون کا نام ہے, اس کو اچھی طرح سمجھنا چاہیے. شریعت قانون ہے, اللہ کے قانون کا شریعت نام ہے, اللہ اور اللہ کے رسول کے بنائے ہوئے قانون کا. اس سے کبھی ہم کو آگے نہیں بڑھنا چاہیے. اس سے پہلے میں نے بتا دیا تھا کہ صاحب اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود ابو موسیٰ کوفے میں رہتے تھے, کچھ لوگ ذکر کرتے تھے تو انہوں نے آ کے بھگایا مسجد سے, کہا کہ کیسے تم یہ ذکر کرتے ہو, حالانکہ ذکر اللہ کا سکھایا ہو, اللہ کے رسول کا سکھایا ہوا تھا, لیکن طریقہ غلط تھا کہ گروپ کی شکل میں بیٹھ کے پڑھتے تھے, تو صاحب ان کو بھگا دیا. لہذا اللہ اور اللہ کے رسول سے کبھی آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے, خاص کر دین کے معاملے میں. انسان جب تک اس کی پابندی نہیں کرے گا اس کی زندگی میں خیر و برکت نہیں آئے گی. اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, رسول کا اتنا احترام, رسول کا اتنا ادب, رسول کا اتنا پاس و لحاظ کہ صاحب بس اللہ کے رسول کے حکم کا انتظار کرو, اللہ کے رسول جو فرمائے اسی کے مطابق تم کو کرنا ہے اور وہی کرنا ہے جو اللہ کے پیارے رسول نے ہم کو بتایا ہے. لہٰذا ہم زندگی میں اٹھا کے دیکھ لیں کتنی باتیں ہم اسلام کے خلاف کرتے ہیں, پیارے نبی کے سنتوں کے خلاف کرتے ہیں, پیارے نبی کے حکم کے خلاف کرتے ہیں, اور پھر بھی نام رکھ لیا اہل سنت والجماعت. نہ اہل سنت ہے نہ والجماعت ہے, کچھ بھی نہیں ہے, یہ تو بدعتی طریقہ ہے جو لوگوں نے بنا کے رکھ لیا اور اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت کہنا شروع کر دیا. جیسے ابھی رمضان کا مہینہ ہے, دیکھ لیجئے
اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کیا تھا، دیکھو میری امت اس وقت تک خیر و عافیت میں رہے گی جب تک کہ وہ افطار میں جلدی کرے گی. دوسری حدیث ایسے بھی آئی کہ اللہ فرماتا ہے میرا محبوب بندہ وہ ہے جو جلدی افطار کرتا ہے. کتنی حدیثیں آئی ہیں سورج ڈوبتے ہی افطار کرنا چاہیے. ایک حدیث میں تو ایسے بھی آیا ہے کہ ایک مرتبہ سفر میں تھے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سورج ڈوب گیا نظروں کے سامنے، حضرت بلال سے کہا بھائی پانی پلاؤ ستو کھلاؤ. حضرت بلال نے کہا اللہ کے رسول بہت اجالا ہے. کہا نہیں، جب رات آ گئی دن چلا گیا سورج ڈوب گیا تو بس افطار کر لینا چاہیے، اب افطار ضرور کر لینا چاہیے. اب ہمارے یہاں دیکھ لیجئے، آج اگر ہمارے یہاں 6:22 20 پر 1 منٹ کو ہندو میں لکھا سن سیٹ لکھا ہوا ہے، اب ہم نے بڑا کے لکھا 1 منٹ، گھڑی میں کبھی کبھی آدھے پونے منٹ کا فرق ہو جاتا ہے نا، اس لیے ہم نے 6:20 پر 2 منٹ لکھا. اب لوگ افطار دیکھے مسجدوں میں 6:20 پر 9 منٹ. ابھی آپ میں گیا عصر کی نماز میں ایک مسجد میں جنازہ پڑھنے کے لیے، لکھا ہے کہ افطار کا کیا ٹائم ہے بھائی، 6:20 پر 9 منٹ. یہ 7 منٹ کیسے بڑھائے تم نے، کس کے حکم سے بڑھائے؟ پیارے رسول کے طریقہ یہی تھا کیا کہ سورج غروب ہو کے 7 منٹ کے بعد افطار کریں. یہ سب اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم سے آگے بڑھنا ہے میرے بھائیوں. جو اللہ کے رسول نے فرما دیا، جو ہم کو طریقہ بتا دیا، جو سکھا دیا، یہی اللہ کے رسول کا احترام ہے، یہی اللہ کے رسول کی محبت ہے، یہی اللہ کے رسول کی عزت ہے. یہ نہیں کہ صاحب مولود کر لیا، پیارے نبی کا نام آ گیا تو انگوٹھوں کو چوم لیا، پیارے نبی کا نام آ گیا تو سر جھکا لیا، پیارے نبی کے مولود کے لیے چندہ دے دیا. محبت ہے کہ اللہ کے پیارے رسول سے محبت تو کیا ہے، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کریں گے تو آپ سے محبت ہے، آپ سے احترام ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ آل عمران کے اندر قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اگر تم کو اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے کہ ہم اللہ کو چاہتے ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، اللہ کو ہم چاہتے ہیں، رسول کے رستے کو اپناؤ، رسول کے طریقے کو اپنا کر بتاؤ، جو بھی رسول بتا دیے ہاں اگر اس پر عمل کرتے تو واقعی تم کو اللہ تعالیٰ سے محبت ہے، اور اللہ تعالیٰ سے محبت اللہ کے رسول سے محبت ہو گئی. تو پیارے رسول کی عظمت، پیارے رسول کی محبت ہمارے دلوں میں آپ کی پیروی کر کے، آپ کی اتباع کر کے، آپ کی بات مان کے ہی ہم کو کرنا چاہیے. چھوٹی چھوٹی مثالیں بھی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کی ایک خاتون تسبیح پڑھتی تھیں، سب اس طرح کے سب کنکری اٹھا اٹھا کے رکھتی تھیں کہ سب سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اب اللہ کے پیارے رسول نے فرما دیا دیکھو انگلی پہ تسبیح پڑھو تو اس کا ثواب قیامت میں ہوگا، یہ سب انگلیاں گواہی دیں گی. اب اتنا بہترین طریقہ ہے، لیکن عام طور پر ہم مسجدوں میں دیکھتے ہیں کہ صاحب سب تسبیح لے کے ڈھکلتے رہتے ہیں. دیکھو اللہ کے رسول کے خلاف ورزی ہوئی کہ نہیں؟ اللہ کے پیارے رسول نے بہتر کیا کام بتایا، انگلی کو بتایا. بھائی بھول جاتے کوئی بات نہیں، نہ بھول گئے تو جہاں بھول گئے وہاں سے شروع کرو، پھر بھی اس میں کیا حرج ہے. 30:3 کے بجائے اگر 40:3 ہو جائے، 50:3 ہو جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں نہ ہے. بھول تو نماز میں بھی ہوتی ہے، بھول تو بہت سارے عبادتوں میں ہوتی ہے، ویسے تسبیح گننے میں بھی اگر بھول ہو گئی کوئی حرج کی بات نہیں. یہ کیا کہ صاحب 30:3 30:3 30:4 من کے بنا کے رکھ لیا اور اس کو سب کے سامنے ڈھکلتے رہتے ہیں، یہ کیا طریقہ ہے؟ یہ سب اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے خلاف ہے. سمجھیے اللہ اور اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے سے آگے بڑھ جانا ہے. لہٰذا ہم کو چاہیے کہ زندگی میں ہر چیز کو سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کریں. جب سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اللہ کے رسول سے اتنی محبت ہو جائے، اتنی محبت ہو جاتی ہے. ہم نے اللہ کے رسول کو دیکھا نہیں لیکن اتنی محبت ہو جاتی ہے کہ سب اللہ کے رسول کا نام آتا ہے، دلوں میں خوشی آتی ہے.
دلوں کو ایک سکون مل جاتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن کر. یہ جو خوشی منائی جاتی ہے میلاد کی بھی انگوٹھا چومنے کی, یہ سب خوشی نہیں ہے, یہ سب جو بیکار باتیں ہیں. نبی کریم کی سنت پر جو عمل کرے گا اسی کو ہی اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہوگی. لہذا اللہ تعالیٰ نے فرما دیا سورہ حجرات کے اندر, لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ, خبردار اللہ اور اللہ کے رسول کا جو فیصلہ ہوگا, جو حکم ہوگا, جو بات ہوگی, اس سے آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. لہٰذا ہم کو بھی چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر انہی کو اپنانے کی کوشش کریں تو ہم لوگ دنیا میں بھی کامیاب رہیں گے. اور حوض کوثر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے جام کوثر پئیں گے, وہ ایک گلاس اگر ہم پی لیں گے ایک پیالہ, جنت میں جانے تک ہم کو پیاس نہیں لگے گی. اس طرح ہم لوگ خوشی خوشی جنت کو جائیں گے. جن لوگوں نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو نہیں اپنایا ہوگا, صرف زبانی دعویٰ کیا ہوگا, تو ویسے لوگوں کا اللہ کے پیارے رسول جام کوثر سے ہم کو پانی نہیں پلائیں, حوض کوثر سے ہم کو پانی نہیں پلائیں گے اور فرشتہ ہم کو دھکا دیں گے. لہٰذا کوشش کیجئے ہر چیز میں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنانے کا, تاکہ ہم کو زیادہ سے زیادہ ثواب ملے. آج اس رمضان کی 21ویں رات ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تحرّوا لیلۃ القدر فی العشر الاواخر من رمضان. بخاری میں یہ حدیث ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, شب قدر کو رمضان کے آخری 10 راتوں میں تلاش کرو. آخری 10 راتیں 21 سے لے کے 30 تک, 21 سے لے کے 29 تک, کبھی 9 راتیں ہو سکتی ہیں, کبھی 10 راتیں ہو سکتی ہیں. یہ لیلۃ القدر کیا ہے, یہ شب قدر کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرما دیا, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, ہم نے اس قرآن مجید کو قدر جو فیصلہ ہوتا ہے اس مبارک رات میں نازل کیا. وما ادراک ما لیلۃ القدر, اس رات کی کیا فضیلت ہے, کیا اہمیت ہے تم کو معلوم ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, یہ ایک رات 1000 مہینے سے بہتر ہے, 1000 مہینے کی عبادت سے بہتر ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام, اس رات میں حضرت جبریل علیہ السلام بھی, سارے فرشتے بھی اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو لے کر نازل ہوتے ہیں. یہ صبح تک یہ سلسلہ جاری رہتا ہے, پھر اس کے بعد وہ سمجھے شب قدر ختم ہو گئی. اللہ نے ہمارا پورا فیصلہ زندگی کا کر دیا. جب ہم لوگ ماں کے پیٹ میں 120 دن کے تھے, اللہ نے ہماری تقدیر 4 باتوں میں لکھ دی, ان کی روزی کتنی ہے, عمر کتنی ہے, کیا ہوگا, اور یہ بدبخت ہیں کہ نیک بخت ہیں, سب اللہ نے لکھ دیا. لیکن یہ جو ہے ریکارڈ, اللہ کے ہاں جو ریکارڈ باکس ہے جس کو لوح محفوظ کہتے ہیں, وہاں یہ پورا ریکارڈ ہے. وہاں سے ایک ایک سال کا فیصلہ فرشتوں کو دیا جاتا ہے, یہ ان کے ساتھ کرنا ہے, یہ ان کے ساتھ کرنا ہے. آدمی اللہ سے دعا کرتے رہتا ہے تو کچھ فیصلوں کو اللہ تعالیٰ بدل دیتے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ صاحب کسی کے لیے اللہ نے لکھا ہے بیمار پڑیں گے یہ پورا سال, انہوں نے دعا کی اللہ سے ایسی پیاری رات میں, اللہ مجھے اس سال صحت و عافیت کی زندگی نصیب فرما, زندگی میں مجھے بیمار سے بچا, فلاں سے بچا, کسی خطرناک مرض سے بچا, ایکسیڈنٹ سے بچا, گھر جلنے سے بچا, بیپار میں نقصان ہونے سے بچا. ایسے کوئی آدمی دعا کرتا ہے اسے پیاری رات میں, تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر کے اس کے فیصلے کو بدلنے کا فرشتوں کو حکم دیتے ہیں. لہٰذا ایسی ایک پیاری رات ہے جو آج شروع ہوتی ہے. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ آخری کے 10 راتوں میں تلاش کرو. پھر خاص کر آپ نے فرمایا کہ فل وتری منہا, اس میں جو تاخ راتیں 21 23 25 27 29, ان میں زیادہ تلاش کرو شب قدر کو, کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف کو بیٹھ جاتے تھے, رات بھر عبادتوں میں مشغول رہتے تھے, دن میں جا کر آرام فرماتے تھے فجر کی نماز کے بعد,
یہ اتنی پیاری رات ہے, اتنی مبارک دن ہے, لہذا اس رات کی قدر کرنی چاہیے. اس کی فضیلتیں بہت آئی ہوئی ہیں. معلوم ہونا چاہیے کہ شب قدر کے اندر تین باتیں ہوتی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ صاحب اس کی ایک رات کی عبادت ہزار مہینے سے افضل ہے. یعنی ایک آدمی 83 سال 80 پر 3 سال 4 مہینے عبادت کر کے جتنا ثواب کما سکتا ہے اتنا ثواب ایک رات کی عبادت میں اللہ دیتے ہیں. اللہ مہربان ہے, اللہ جو چاہتے ہیں دیتے ہیں, جتنا چاہتے ہیں دیتے ہیں, جس کو چاہتے ہیں دیتے ہیں, لیکن اللہ اسی کو دیتے ہیں جو مانگتا ہے, اللہ سے درخواست کرتا ہے. بیکار سونے والے کو تھوڑی اللہ اٹھا کے دے دیں گے. جس کو چاہتے ہیں دیتے ہیں کا مطلب یہ ہوتا ہے جو مانگنے والے ہیں ان میں سے جس کو چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ صاحب اس کی فضیلت کہ صاحب ہزار مہینوں کے عبادت سے افضل ہے. دوسری فضیلت اس کی یہ ہے کہ ہماری قسمت کے فیصلے ہوتے ہیں ایک سال کے لیے, لہٰذا ہم کو سوچ سوچ کے دعا کرنی چاہیے کہ صاحب میں کن کن چیزوں سے بچوں, اللہ تعالیٰ سے کیا کیا دعا کروں. اگر کسی کے دل میں نماز کی چوری ہے وہ یہ بھی دعا کرے گا, اللہ مجھے نماز سے غفلت ہو جاتی ہے, شیطان کو مجھ سے بھگا دے, مجھے نماز کا پابند بنا دے, وہ بھی دعا کرے گا, نیکی کے کاموں کو مانگے گا, اور سب برے جو کام ہونے والے اس سے پناہ مانگے گا, حفاظت چاہے گا. دو باتیں ہوئی. تیسری بات یہ کہ اس مبارک رات کے اندر ایک وقت ایسا ہے کہ آدمی جو دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے, لہذا آدمی کو چاہیے کہ سب باتوں میں مشغول نہ رہے, بیکار کاموں میں مشغول نہ رہے. سونا چاہتا ہے تو رات کے شروع حصے میں کچھ سو لے, پھر اس کے بعد آخری رات کا جو حصہ رہتا ہے اس میں اللہ کو زیادہ یاد کرے, دعا کرے. شروع رات میں سونے میں کوئی حرج نہیں ہے, آدمی مغرب کے بعد سو گیا, عشاء کے بعد 1-2-3 گھنٹے کے لیے سو گیا, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رمضان میں بھی, رمضان کے علاوہ بھی اللہ رب العزت کی طرف سے اللہ رب العزت دنیاوی آسمان پر آتے ہیں. وہ اللہ کا عرش ہے جو اللہ اپنے عرش پر ہیں, لیکن اللہ کی قدرت دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا کے آسمان پر تشریف لاتے ہیں اور بندوں کو آواز دیتے ہیں, مانگو میں تمہاری دعا قبول کرنے والا ہوں, کون ہے محتاج ضرورت مند, مانگو میں دینے کے لیے تیار ہوں, کون ہے بھوکا, مانگو میں دینے کے لیے تیار ہوں. اللہ رب العزت بندوں کو ایسی آواز دیتے ہیں. یہ آواز کیسے معلوم ہوئی؟ ہمارے پیارے نبی نے بتایا تو ہم کو معلوم ہوئی. تو اللہ رب العزت اپنے پیارے بندوں سے ایسے ہی کہتے رہتے ہیں کہ یہاں تک کہ فجر ہو جاتی ہے, تو پھر دعا کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے. تو آج کی رات جو تاخ رات ہوتی ہے اس کے اندر تین باتیں ہوتی ہیں. ایک تو اس کی عبادت ہزار مہینے کی عبادت سے افضل ہوتی ہے, دوسری بات یہ کہ ہمارے ایک سال کی زندگی کے فیصلے ہوتی ہیں, تیسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا کو قبول فرماتے ہیں. لہذا انسان کو چاہیے کہ اس رات کو غنیمت جانے, صاحب زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی کوشش کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرماتے ہیں کہ صاحب دعا کرو تو دل سے دعا کرو, خلوص کے ساتھ دعا کرو, ایسے دعا کرو کہ اللہ ہماری دعا کو ضرور قبول فرمائے گا. اس یقین کے ساتھ دعا کرو گے تو اللہ تمہاری دعا کو قبول فرمائے گا. ایسے نہیں کہنا چاہیے اللہ میں بہت گناہ کیا ہوں تو چاہے تو مجھے معاف فرما دے, ایسے نہیں کہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ میں بہت محتاج ہوں چاہے تو مجھے کچھ دے دے, ایسے نہیں کہنا چاہیے. بلکہ کہنا چاہیے اللہ تعالیٰ میں محتاج ہوں, میری محتاجی کو دور کر. اس طرح فلیعظم المسئلہ, مانگے تو یقین کے ساتھ مانگے اور اللہ سے بار بار مانگے. لہٰذا ایک آدمی کو چاہیے کہ اس رات کو غنیمت جانے, اللہ سے جتنا مانگ سکتا ہے جو مانگ سکتا ہے مانگے, بیٹھ کر مانگے, لیٹ کر مانگے, جیسا بھی مانگے, مانگتا رہے اللہ سے. اللہ دینے والا ہے, لینے والوں کی کمی ہے, اللہ کے خزانے کی کوئی کمی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جب سے اس دنیا کو پیدا کیا ہے اور آج تک جتنا سونا چاندی, حکومت, سلطنت, دولت, کپڑے, کیا کیا سب آئے ہیں, کتنا خرچ ہوا ہوگا. جیسے ہم سمندر میں سوئی ڈبا کر نکالیں گے تو سمندر کا پانی کتنا کم ہوگا,
بس ویسے ہی مثال دے کے پیارے نبی نے فرمائی, پوری دنیا جب تک قائم ہے یہ اتنا کم ہے, اور پوری نعمتیں تو انسان کو جنت میں ملنے والی ہیں, لہذا کتنے لوگ ہیں جو انہوں نے اس رات کو غنیمت جانا, اس رات میں عبادت کی تو اللہ نے ان کی عبادت کو قبول کی, اللہ نے ان کی دعا کو قبول کی. لہذا انسان کو چاہیے کہ اس رات میں اللہ کی عبادت کرے, اور عبادت کرنے کے لیے تلاوت بھی ہے, دعا بھی ہے, اگر نفل نماز پڑھنا چاہتا ہے تو وہ بھی ہے, سب یہ سب عبادت کے طریقے ہیں. جاگے لیکن زبردستی نہ جاگے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ زبردستی جو جاگے گا اور صاحب اس کو نیند آ رہی ہے, دعا الٹی بھی ہو جائے گی, کچھ مانگنا چاہتا ہے اللہ سے دوسرا کچھ کہہ دے گا. جیسے کوئی آدمی یہ کہنا چاہتا, اللہ مجھے بھی میرے گھر والوں کو جنت میں داخل کر, ایسے دعا کرنا چاہیے, لیکن نیند کی حالت میں کہتا ہے اللہ مجھے بھی میرے گھر والوں کو بھی جہنم میں داخل کر, جنت کے بجائے اس کا لفظ سے نکل گیا جہنم. تو زبردستی یا نہیں ہے, نیند آ جائے تو آدمی کو سو جانا چاہیے, آرام کرنا چاہیے, یہ نہیں کہ صاحب زبردستی جاگ رہا ہے, اس کی کیا ضرورت ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, آدمی کو کتنی طاقت ہے اللہ تعالیٰ اس کو اتنی ہی جو ہے تکلیف دیے ہیں, اتنا ہی کرنے کے لیے بولے ہیں, اس سے زیادہ کرنے کے لیے نہیں بولے. لہٰذا یہ توبے کی رات ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا, اللہ کے پیارے رسول اگر مجھے معلوم ہو جائے شب قدر کون سی ہے تو میں کیا دعا کروں اللہ کے رسول؟ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, دعا کرو, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. چھوٹی دعا پیارے نبی نے بتائی, اور پیاری دعا بتائی. کیا مطلب اس کا؟ اللہم اے اللہ انک عفو, بے شک تو معاف کرنے والا ہے, تحب العفو, معاف کرنا سے تجھے خوشی ہوتی ہے, گنہگار بندوں کو معاف کرنے سے اللہ کو خوشی ہوتی ہے, فاعف عنی, اللہ مجھے بھی معاف کر دے. اللہ بس یہ دعا پڑھتے رہو. یہی دعا نہیں, اس کے علاوہ جو جو دعا آپ پڑھنا چاہیں اپنی زبان میں پڑھیے, اس دعا کو یاد کرتے رہیے, اللہ سے مانگتے رہیے, دل سے مانگتے رہیے. لہذا یہ توبے کی رات ہے, اللہ کو یاد کرنا چاہیے, توبہ کرنا چاہیے. ہم میں سے کون ایسا آدمی ہے جس نے گناہ نہیں کیا, جس نے غلطی نہیں کی؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کی قسم میں ایک دن میں 70 مرتبے اللہ سے معافی چاہتا ہوں, توبہ استغفار کرتا ہوں. 70 مرتبے پیارے رسول, ان کے سارے گناہ معاف ہیں, زندگی کے پہلے گناہ بھی, پچھلے گناہ بھی. حالانکہ پیارے رسول نے کوئی گناہ نہیں کیا, لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ صاحب اللہ کو تھوڑی دیر کے لیے بھول گئے, کسی کام میں لگ گئے, یا ایک صاحب ایسا ہوا کہ جو کام کرنا چاہیے وہ سب سے اچھا کام تھا, اس سے ذرا کم کام کر دیے. جیسے سونا چاہیے 5 گھنٹے, کسی انسان کو 6 گھنٹے سو گئے, یہ بھی ایک طرح سے غفلت ہو جاتی ہے. اس طرح کے چھوٹی موٹی کوئی غلطی تلاش کرے تو اللہ کے پیارے رسول کے زندگی میں کوئی ایک آدھ اس کو اس طرح ملے گا. جیسے بدر کی لڑائی ہوئی, 70 آدمی قید ہوئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر سے پوچھا, بھئی کیا کریں ان کو, یہ 70 آدمی جن کو ہم نے اریسٹ کیا ہے کیا کریں؟ حضرت ابو بکر نے کہا, اللہ کے رسول یہ پورے ہمارے رشتہ دار ہیں, پورے ہمارے خاندان کے ہیں, ہو سکتا ہے کہ آئندہ مسلمان ہو جائیں. اللہ کے رسول ان سب کو آپ چھوڑ دیجیے اللہ کے رسول, کچھ بھی پیسہ لے کے چھوڑ دیجیے اللہ کے رسول. ٹھیک ہے, اللہ کے رسول نے کہا ٹھیک. حضرت عمر کو بلا کر پوچھے, حضرت عمر نے کہا, اللہ کے رسول یہ سب لوگ ہم کو ستائے, پریشان کیے, دین کے پھیلنے سے روکے, یہ ہمارے دشمن ہیں, ان کو چھوڑیں گے تو پھر بھی جا کے یہ لوگ دشمنی ہوں گے, اس لیے ہر رشتہ دار سے کہیں اپنے رشتہ دار کو قتل کرو. میرا بھائی ہے دیکھیے, مجھے تلوار دیجیے, میں اس کی گردن اڑاتا ہوں. ان دشمنوں کو اللہ نے موقع دیا تو ابھی ختم کر دیں گے تو ٹھیک ہے, ورنہ یہ لوگ جا کر چھدریں گے, مجھے نہیں ہے. اللہ کے پیارے رسول نے کہا اچھا. حضرت ابو بکر کی رائے اللہ کے پیارے رسول کو پسند آئی, آپ نے کہا دیا صاحب چلو کسی کو قتل نہیں کریں گے, تمہارا کچھ بھی فدیہ دے کر تم آزاد ہو جاؤ, یا کہ جن کے پاس کچھ بھی پیسہ ویسا نہیں ہے مدینے کے 10-10 بچے کو لکھنا پڑھنا سکھا کے آزاد ہو جاؤ.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کیا لیکن اللہ تعالیٰ کو حضرت عمر کا فیصلہ پسند تھا. فرمایا اللہ تعالیٰ نے کیوں تم نے ان کو چھوڑا, کیوں ان کو ایسے کیا؟ اللہ کے رسول رونے لگے, کانپنے لگے, رونے لگے. حضرت ابو بکر بھی حضرت عمر گئے, کیا ہوا اللہ کے رسول, کیوں آپ لوگ لو رہے ہیں؟ کہا تمہاری رائے نہیں مانے, ان کافروں کے لیے ہم نے جو فیصلہ کیا وہ اللہ کے رسول کو اللہ کو پسند نہیں تھا. دیکھیے یہ غلطی اللہ کے پیارے رسول کی, اس طرح کی چھوٹی چھوٹی منافق آئے. تبوک کی لڑائی کے بعد آنے کے بعد کہا اللہ کے رسول میری بیوی بیمار تھی, میں لڑائی میں نہیں آ سکا, اللہ کے رسول مجھے معاف کر. ہاں جاؤ جاؤ جاؤ, ٹھیک ہے. کسی نے آگے کہا اللہ کے رسول گھر میں دروازہ بھی نہیں تھا اور صاحب گھر کھلا تھا, چور آتے کچھ بھی اٹھ لوٹ کے چلے جاتے, میں گھر کی رکھوالی کر رہا تھا, حفاظت کر رہا تھا. جا ایسے کتنے منافقین آئے, اللہ تعالیٰ نے سب کو چھوڑ دیا. اللہ کے رسول نے کہا جاؤ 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 جاؤ. اللہ کے تعالیٰ نے کہا ان منافقوں کو کیوں معاف کیا, انکوائری کرنا, تحقیق کرنا, ان کو سزا دینا تھا, کیوں معاف کیے؟ دیکھیے اتنے پیارے اللہ کے رسول, اللہ کو اتنے محبوب, اتنے چہیتے, لیکن اللہ کے پیارے رسول سے چھوٹی ایک بات ہو جائے اللہ کی طرف سے وارننگ آتی ہے ہمارے پیارے نبی کو. ایسی اگر دو چار غلطی پیارے نبی کی زندگی میں, جن کو ہم لوگ غلطی بھی نہیں بول سکتے ہیں, کہ صاحب ویسے اس کے لیے بھی اللہ نے سب معاف کر دیا, لیکن اللہ کے پیارے رسول کو اتنی گارنٹی دے کر بھی اللہ تعالیٰ انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر. مکہ فتح ہوا, اللہ نے تمہارے سارے گناہ معاف کیے, کتنی گارنٹی, کتنی گارنٹی, لیکن اللہ کے پیارے رسول کبھی آنے والا مجھے معاف کر دیا اللہ میں جو چاہوں کروں, کبھی نہیں کہا. اتنی مرتبے 70 مرتبے ایک دن میں اللہ سے توبہ کرتے تھے, اللہ سے معافی چاہتے تھے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ایہ الناس توبوا الی اللہ واستغفروا, لوگو اللہ سے توبہ استغفار کرو, اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہو. میں ایک دن میں 100 مرتبے, کسی حدیث میں 70 آیا اور ایک حدیث میں 100 بار اللہ سے توبہ استغفار کرتا ہوں. پیارے نبی جو بخشے بخشائے ہیں, اگر ایک دن میں وہ 100 مرتبے اللہ سے معافی چاہتے ہیں, ہم کتنی مرتبے میں معافی چاہیں بھائی, کتنی مرتبے میں معافی چاہیں؟ ہمارے کتنے گناہ ہوتے ہیں, کیا کیا سب ہم کر جاتے ہیں, کبھی گناہ کرتے ہیں, کبھی غلط کام کرتے ہیں, کبھی شریعت کے خلاف کرتے ہیں, کبھی ماں باپ کے نافرمانی کرتے ہیں, کبھی جو ہے کسی حدیث کے خلاف کرتے ہیں, کیا کیا سب کرتے ہیں ہم لوگ, ہم کو کتنی مرتبہ میں معافی چاہنا چاہیے؟ تو پیارے نبی فرماتے ہیں مانگو جی معافی, تو یہ معافی کی رات ہے, اللہ سے توبہ استغفار کرنے کی رات ہے. یہ نہیں کہ صاحب آدمی یہ سمجھے کہ صاحب کیا ہم کو تو ضرورت ہے کھانے کی, پینے کی, کاروبار کی, بیپار کی, گھر کی, اب معافی کیا چاہے؟ اللہ کے بندے اللہ اگر تجھے معاف کر دیا تو اللہ کا محبوب بن گیا, تو اللہ کا چہیتا بن گیا, اللہ کا پیارا بن گیا, اس کے بعد جو تو مانگتا ہے اللہ دیتا ہے, اللہ تیری دعا کو قبول فرماتا ہے. لہذا توبہ استغفار کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, سورۃ تحریم کے اندر فرمایا خالص توبہ کرو اللہ سے, اور سورہ نور کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے کہا توبہ کرنے کے لیے ہم کو حکم دیا کہ صاحب توبہ کرو. توبہ کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. اللہ توبہ کب قبول کرتا ہے, کس کی توبہ قبول کرتا ہے؟ علماء نے لکھا ہے توبہ قبول ہونے کی 3 شرطیں ہیں. پہلی شرط تو یہ ہے جو گناہ کر رہا ہے اس گناہ کو چھوڑے. جو گناہ کر رہا ہے, جیسے ایک آدمی دھوکا دے کے بیپار کر رہا ہے, جھوٹ بول کے بیپار کر رہا ہے, ہو گیا, غلطی تو سب انسان سے ہوتی ہے, توبہ کرے کہ صاحب اللہ سے کہ یہ جھوٹ ہے, یہ فلاں کیا میں, اللہ تو مجھے معاف کر دے, اب تک جو میں نے کچھ جھوٹ کہا یا غلط کیا, دھوکہ دیا, یا فلاں رشتہ دار کو ستایا, یا فلاں کیا, اللہ معاف کر دے, اللہ توبہ کرے. یہ ایک. دوسری بات یہ کہ شرم بھی آئے دل میں, رونا آئے کہ صاحب میں اتنا ستایا, میں اتنا کچھ کیا, میں فلاں کو گالی دیا, فلاں کا مال ہڑپا, فلاں کیا, اس کا بھی خیال کرنا چاہیے. دل کے اندر افسوس ہونا چاہیے جب گناہ کو یاد کرتا ہے,
تو دل ڈوب جاتا ہے، اس کا پریشر کم ہو جاتا ہے کہ صاحب ایسے غلطی ہو گئی، اور زیادہ پریشر کم ہوتا ہے تو آنکھ سے آنسو بھی آ جاتے ہیں کہ میں اتنا بڑا گناہ کیا۔ دو باتیں ہوئی۔ تیسری بات یہ بھی ہے، اللہ میں آئندہ سے نہیں کروں گا، یہ اقرار کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول کرتے ہیں۔ یہ کون سے؟ جیسے نماز نہیں پڑھا، جیسے روزہ نہیں رکھا، جیسے حج کا فرض تھا حج نہیں کیا، بعد میں پیسہ سب ختم ہو گیا، زکوٰۃ نہیں دیا، اب زکوٰۃ دینے کی حیثیت بھی نہیں رہی۔ اب یہ سب تو تین باتیں کہ صاحب اللہ گناہ چھوڑے، اللہ سے معافی چاہے، اور اس کے بعد اقرار کرے کہ اللہ میں آئندہ ایسا نہیں کروں گا۔ لیکن یہ تو آسان ہے، چوتھی جو بات ہے وہ بہت مشکل ہے۔ لوگوں کو اگر ستایا ہے، پریشان کیا ہے، ان کا مال ناجائز کھایا ہے، ان کی زمین پر قبضہ کیا ہے، تو ایسی صورت میں ان سے معافی چاہنا ضروری ہے۔ جب تک ان سے معافی چاہ کر اپنے گناہ کو معاف نہیں کریں گے، اللہ بھی تمہاری توبہ نہیں قبول کرے گا، اللہ بھی تمہارے جو ہے وہ معافی چاہنے کو پسند نہیں کرے گا۔ دنیا میں حساب کر لینا، دنیا میں معافی چاہ لینا، یہی سب سے بڑا مشکل کام ہے۔ آدمی کو اچھی طرح معلوم ہے کہ میں فلاں آدمی کو ستایا، میں فلاں آدمی کا مال کھایا، میں فلاں آدمی کا فلاں کیا، لیکن معافی چاہنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے آدمی۔ اللہ سے معافی چاہتا ہے، اللہ میں فلاں آدمی کو ستا دیا، اللہ مجھے معاف کر دے۔ اللہ، بھائی میں کیوں معاف کروں گا؟ تو ستایا فلاں آدمی کو، جا کے اس سے معافی مانگ، وہ معاف کرے گا تو میں تجھے معاف کروں گا۔ یہ سب سے مشکل ہے توبے کی شرط۔ وہ تین شرطیں آسان ہیں کہ صاحب آدمی گناہ کو چھوڑ دے، روئے اور اللہ سے اقرار کرے کہ اللہ میں نہیں کروں گا۔ لیکن یہ جو دنیا میں انسانوں کو ستایا ہوگا، پریشان کیا ہوگا، بیوی شوہر کو، شوہر بیوی کو، اس طرح جو بھی ہوا ہوگا، یہ معافی چاہنے کے لیے شیطان موقع نہیں دیتا ہے۔ کچھ بھی ہوتا ہے تو لا کے چھوڑتا، اللہ سے معافی مانگو، اللہ سے معافی مانگو۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سب میں کیوں معاف کروں گا؟ وہ معاف کرے گا تو میں معاف کروں گا، وہ تو اس کا حق ہے، میں کیوں کروں گا؟ یہ سب سے مشکل شرط ہے میرے بھائیوں کہ صاحب ہم نے جس کے ساتھ غلطی کیا ہے، جس کے ساتھ برا سلوک کیا ہے، جس کو ستایا ہے، جس کو پریشان کیا ہے، اس کا وہ چیز واپس بھی کرنا، معافی بھی چاہنا۔ جب چل کر جیسے کسی آدمی نے کسی کے گھر سے کوئی چیز چرا لی، صاحب کوئی بیوہ تھی، فلاں تھی، غریب تھا، کوئی بھی تھا، چرا لیے، اب اللہ سے معافی چاہ، اللہ میں چرا دیا، معاف کر دے۔ اللہ، ابھی چرایا کس کا؟ وہ بندے کا چرایا، جا کے اس کا مال واپس کر، اگر واپس کرنے کی طاقت نہیں تو اسے معافی چاہ، بھائی تمہارے گھر سے میں یہ چیز چرا کے لے گیا، مجھے دینے کی حیثیت نہیں، تو معاف کر دے بھائی۔ وہ معاف کر دے گا تو میں آٹومیٹک معاف کر دوں گا۔ تو یہ شرط میرے بھائیوں کہ بندے سے معافی چاہنا، یہ سب سے کٹھن اور بڑی اہم شرط ہے، لیکن اس کو آدمی نہیں کرتا ہے، اور قیامت کے دن کتنی تم اللہ سے معافی چاہو گے، وہ آدمی ہمارے سامنے آ کر کھڑے ہوگا اور صاحب اپنا بدلہ قیامت میں لے گا۔ دنیا میں اگر بندوں سے معافی نہیں چاہے تو قیامت میں ہم کو معافی چاہنے کی کوئی صورت نہیں ہے، وہاں تو بدلہ لے گا آدمی ہم سے، ہماری نماز اٹھا کے لے جائے گا، ہمارا روزہ اٹھا کے لے جائے گا۔ اس سلسلے میں بھی ایک طویل حدیث آتی ہے، ان کو سنانے کی کوشش کریں گے۔ توبہ، اللہ سے توبہ چاہنا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بندے گناہ کرتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کو پسند، معافی چاہتا ہے، اتنا پسند ہے اللہ کو کہ سب اللہ معاف کرتے ہیں گناہوں کو۔ اللہ، بندہ جب توبہ کرتا ہے بڑی خوشی اللہ کو ہوتی ہے۔ اللہ کو ہماری طرح خوشی نہیں ہوتی ہے کہ صاحب کبھی تکلیف ہے، کبھی خوشی ہے۔ خوشی کا مطلب ہے کہ اللہ راضی ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ ہم کو انعام دیتا ہے، یہ مطلب ہوتا ہے راضی ہونے کا۔ یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہنستا ہے، فلاں کرتا ہے، اسے نہیں سمجھنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ بندے کے متعلق پیارے رسول مثال دے کے سمجھاتے ہیں۔ دیکھو، بندہ جب توبہ کرتا ہے تو اللہ کو کتنی خوشی ہوتی ہے معلوم ہے؟ یہ توبے کی رات ہے، اللہ سے معافی چاہنے کی رات ہے۔ اس لیے بہت ساری باتیں حدیث کے اندر توبے کے تعلق سے آئی ہیں، اللہ کے پیارے رسول ایک مثال دے کے سمجھاتے ہیں۔ ایسا سمجھو کہ یہ ایک آدمی سواری لے کر، سامان رکھ کے، کھجور بھی، پانی بھی، گیا سفر پر، گیا ایک جنگل میں، گیا بیابان، کچھ نہیں، ایک آدھ درخت کہیں نظر آئے، اس نے سوچا تھوڑا آرام کر لیں بھائی، وہاں لیٹا،
उसके बाद लेट कर आंख खुली, उठ गए। अब ऊंट पर पानी भी है, खजूर भी है, पूरी जिंदगी का सामान है, इसके पास कुछ नहीं। इधर गया, वहां तलाश किया, यहाँ तलाश किया, कुछ भी नहीं, ऊंट का पता ही नहीं। अब इसने कहा मुझे यही मरना है इस जंगल में, बियाबान में, ऊंट तो मिलने वाला नहीं। क्या किया उसने, चलो भाई जहाँ सोए वहीं सोएंगे, हो सकता है कि मौत आ जाए तो वहीं मर जाएंगे। फिर नींद लगी, आंख खुली तो ऊंट मौजूद, खजूर भी मौजूद, पानी भी मौजूद, सामान भी मौजूद। अब उसको कितनी खुशी होगी, जिंदगी से मायूस हो गया था कि साहब मुझे तो मरना ही है, लेकिन अल्लाह ने उसके ऊंट को फिर उसके बाद भेज दिया। इतना खुश हो गया बंदा कि दुआ करता अल्लाह से, शुक्रिया अदा करता अल्लाह का, तो खुशी में कभी कभी उल्टा बोल जाता है आदमी, कहता है ए अल्लाह तू मेरा गुलाम है और मैं तेरा आका हूँ, अल्लाह तूने ये ऊंट को वापस कर दिया, अल्लाह तेरा शुक्र है। क्या करना, उसको कहना चाहिए अल्लाह मैं तेरा गुलाम हूँ, तू मेरा मालिक है। खुशी इतनी हुई, इतनी खुशी हुई, क्या बोलना उसको समझ में भी नहीं आया, उल्टा बोल दिया अल्लाह तू मेरा गुलाम है और मैं तेरा मालिक हूँ, तूने मेरा ऊँट वापस किया ना। जितनी खुशी इस बंदे को होती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को उससे भी ज्यादा खुशी होती है जब बंदा तौबा करता है। तो लिहाजा मेरे भाइयों, ये तौबे की रात है, अल्लाह से माफी चाहने की रात है। अल्लाह तौबा को कैसे कितना कबूल करते हैं, हजरत अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह तआला की हदीस आती है कि अल्लाह ताला ने जब पैदा किया जमीन और आसमान को, एक दरवाजा ऐसा रखा है कि साहब एक सवार अगर 70 साल जाएगा, कितनी दूर जाएगा घोड़े पर बैठकर, 70 साल कितनी दूर है, उतना बड़ा दरवाजा है। वो कौन सा दरवाजा है, तौबे का दरवाजा है। वो कहाँ है, तलाश करने से नहीं मिलेगा, अल्लाह के प्यारे रसूल ने बता दिया, जितनी तौबा करते उसी दरवाजे से जाती, सब अल्लाह के यहाँ पहुंचती। एक मिनट में करोड़ आदमी भी अगर अपनी अपनी जबान में तौबा करेंगे, वो सब उसी दरवाजे से गुजरती। इतना बड़ा दरवाजा अल्लाह ने तौबा का रखा है, वो दरवाजा कब बंद होगा, आदमी की मौत जब आ जाती है करीब, जब गरगरा आने लगता है, सकरात जिसको बोलते हैं, उस वक्त वो दरवाजा बंद। और कियामत के करीब जब सूरज मगरिब से निकलेगा, मशरिक से नहीं वेस्ट से निकलेगा, वो दरवाजा बंद हो जाएगा, उस वक्त तक वो दरवाजा खुला है। लिहाजा इंसान को चाहिए कि तौबा करे, लेकिन मौत के फरिश्तों को देख लिया, मौत की अलामत देख लिया, अब कहता अल्लाह माफ कर, नहीं माफ करेगा। फिरौन डूबते डूबते अल्लाह से बड़ी माफी चाहा, अल्लाह माफ कर देना, अल्लाह मैं भी मूसा और हारून अलैहिस्सलाम के नबी पर ईमान लाया। अल्लाह ने कहा आल आना, अब तुम तौबा करते हो जी, वक़द आसैता क़ब्लू, इससे पहले तो तुम मूसा अलैहिस्सलाम की नाफरमानी किए, मेरी नाफरमानी किए, लिहाजा तुम्हारी तौबा अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं। लिहाजा कबल इसके कि हमारा आखिरी वक्त आए, हमको तौबा करना चाहिए, अल्लाह से माफी चाहना चाहिए। जब चलकर मेरे भाइयों, आज की वैसी एक प्यारी रात अल्लाह ने हमको दी है जिंदगी में, पता नहीं आज की रात शब कदर है कि 23 है कि 27 है कि 25 है कि 29, अल्लाह को मालूम, लेकिन आदमी को हर रात यही समझना चाहिए आज शब कदर है, मेहनत करना चाहिए, दुआ करना चाहिए। कितने तकलीफ में लोग मुसलमान परेशान हैं, इनके पास जाते भीख मांगते, उनके पास हाथ फैलाते, उनके सामने आजीजी करते, अरे अल्लाह का दरवाजा खुला है ना, अल्लाह से भी मांग के देखो, अल्लाह जब दे दिया तो फिर किसी की जरूरत नहीं। इंसान जब देता है तो रोज जरूरत पेश आती है, रोज एक नए आदमी को तलाश करना पड़ता है, लेकिन अल्लाह से मांग लेने से अल्लाह ताला इतना बेनियाज कर देता है कि फिर किसी की जरूरत ही नहीं रहती है, अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ मिल जाता है। लिहाजा बंदे को चाहिए कि आज के रात को गनीमत समझे, अल्लाह की ज्यादा से ज्यादा इबादत करे, तौबा करे। लिहाजा कुछ लोगों को नींद आती है तो सो जाएंगे 1-2 घंटा, फिर उसके बाद जागेंगे और इबादत करेंगे, दुआ करेंगे, खासकर रात के आखिरी हिस्से में बात वगैरह कम से कम करना चाहिए, जरूरी बात हो बस दुआ ही में रहना चाहिए। اللهم انك عفون تحب العفو فاعف عني اللهم انك عفون تحب العفو فاعف عني دل سے بھی کہتا رہے زبان سے بھی کہتا رہے اللہ سے جو جو ضرورت مانگتا رہے گا اللہ مہربان ہے اللہ تعالی ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیں گے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی اس رات کو سارے مسلمان
مسلمانوں کے لیے مبارک کرے اور آنے والی راتوں کو بھی مبارک کرے. زیادہ سے زیادہ توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, شب قدر کو پانے کے سارے مسلمانوں کو توفیق نصیب فرمائے. اللہ رب العزت ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے جب تک مسلمان بنا کے رکھے, اور جب ہمارا آخری وقت آئے تو ایمان پر خاتمہ فرما دے. اللہ تعالی محتاجوں کی محتاجی کو دور کرے, ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو پوری کرے, جو لوگ کے اولاد جن کے نہیں اللہ ان کو اولاد سے نوازے. اللہ تعالی دین و ایمان پر ہم سب کو قائم رکھے, کتاب و سنت پر عمل کرنے کی اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.